अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या है बोलो। दोस्तों क्या हाल है आपके? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तो आज संडे है, तो संडे हमारा क्योंकि विलाग का दिन होता है, तो क्या नाचो में? तो हमारा कोई मुकर्रर दिन तो नहीं है। वैसे संडे अक्सर मैं इजी होता हूँ, तो आज जाना ही नहीं है ऑफिस। ऑफिस से आज छुट्टी है। वैसे छुट्टी होती नहीं है, मैंने कुछ छुट्टी की हुई है, तो मैंने कहा चलो आज आपके साथ ज़रा छुट्टी देख लेते हैं। आज फिर आप लोगों का फोन दिखाते हैं, जरा शहर की तरफ चलते हैं। तो आप मेरे साथ जुड़े रहे तो आप वहाँ की व्यूज़, गाड़ी की स्पीड आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है, तो साथ में मुझे लगता है हवा भी तेज़ हो रही है, क्योंकि जब हम तेज़ होंगे तो हवा ने भी तेज़ होना है। चलते हैं ज़रा दोस्तों के पास, आज ज़रा इंजॉय करते हैं, आपको भी इंजॉय करवाते हैं। जुड़े रहे हमारे साथ। यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही धक्के हैं। तो ये देखें, ये देसी कपास है। देसी कपास के जो कहते हैं ना दरख्त पौधे हैं, देसी कपास, और ये साथ में होगी फार्मी। तो ये देसी के पत्ते ओटरा होते हैं, ये फार्मी तो ओटरा के होते हैं। तो धक्के कुछ ज़्यादा हैं, तो बाद में जाएंगे आपको कुछ और भी दिखाएंगे कहीं चल के। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। तो इस रामी के पास पहुंचे हैं। ये देखें, इसके काम चेक करें, पबजी में लगा हुआ है। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? इसका दूसरा भाई जो कि भाई मेहनत मजदूरी करता है, ठीक है, काम करता है घर के, और ये हड हराम घर में बैठे बैठे ना ये पूरा दिन पबजी पे लगा रहता है। माँ बाप का पैसा हराम किया हुआ है, तो अल्लाह ताला इसको हिदायत दे, ठीक है। वैसे हराम आप सब ने भी किया हुआ है, मैंने भी किया हुआ है। क्या बोला तूने? माँ बाप का पैसा तो कौन सा हम उनको कमा के दे रहे हैं। ये देखें, ये उड़ा रहा है पबजी। मैं पबजी नहीं खेलता। कौन कौन हैं जो पबजी खेलते हैं, कमेंट में बताएं। तो अभी दोस्त के पास बैठे थे देर आदमी में, तो वहाँ पे एक दोस्त है थर्ड गलवा से, उसने कॉल किया कि यार मेरे पास आ जाओ, उधर का इलाका घूमते हैं। तो मैंने कहा चलो ज़रा उसके पास ज़रा चलते हैं, ज़रा लोबरी शोबरी मारते हैं, साथ में आपको भी घुमाते हैं। देखें, काफ़ी अच्छा व्यू आ रहा है। साइड पे कपास ही कपास है, तो यही कपास की फसल है, कपास नहीं है। तो यहाँ पे एक स्कूल है, गवर्नमेंट स्कूल, मेरे ख्याल में प्राइमरी है या मिडिल तक है, जहाँ पे बच्चियाँ होती हैं। तो मीन आजकल छुट्टियाँ, तो यहाँ पे बच्चे नहीं होंगे। तो ये सामने पेट्रोल पंप खड़ा है, तो यहाँ पे चल के पहले पेट्रोल डलवाते हैं, तो फिर आगे चलते हैं ज़रा। ये फात भाई हैं, नींद से उठे हैं, तो लड़के की बार बार कॉल आ रही है, जिसके पास जा रहे हैं तो उसके पास चलते हैं। वहाँ पे ज़रा उसके साथ कुछ चबले मारते हैं, तो वो चबले आपको भी सुनाएंगे। यहाँ देखा आपने, लापरवाही का नतीजा है। के व्लॉग बनाने के चक्कर में मैं अभी गिरता था। तो रोड देखें, ये इसकी कस्ता हाली देखें। वैसे न्यू बना है, इसके साइड पे ना कोई सेफ्टी इंतजाम नहीं है, इसकी वजह से पता नहीं चलता कब बाइक नीचे उतर गई। तो ये अब हम पहुँच जाए हैं टक्कर के एरिए में। ये आप इधर इलाके का विजिट करें, वो लड़की खड़ी है, मीन लड़का खड़ा है, हमें इशारे कर रहा है, वही दोस्त खड़ा है जिसके पास हमने जाना है। तो ये इधर मोड़ लेते हैं, इसके घर पहुंच रहे हैं अभी। तो देखें, वैसे इनका नाम सुन लें, तो इनकी सड़कें देखें, मैं जो सारी की सारी टूटी हुई हैं। तो यहाँ पे फेफड़े भी हिल जाते हैं बंदे के। ये अभी पहुँचे हैं, इधर बैठते हैं। इधर आए हैं इसके पास, ये भी नींद से उठा है, सब के सब अभी यहाँ पे नशाई हैं, नींद में हैं। तो मुझे खुद को भी नींद आई है, इसको भी देखें। ये तो वैसे चर्सी है, पूरा दिन पबजी, और रात को सोता नहीं है, पूरा दिन पबजी खेलता है और रात को भी पबजी खेलता है। तो यहाँ पे अब तकिया है नहीं, तो मैं ऐसे ही गुजारा कर रहा हूँ, तो कोई इशू नहीं है। झूठ बोल रहा है। ले भाई, ले आ गए, ले कुरकुरे हो गया है, किसी ने खाना है तो इनबॉक्स में आ जाए, मैं बांट रहा हूँ। और साथ में कोक भी है। ये बुखड़ कहीं का देखें, बिस्कुट उठा लिए, लगता है 6 महीने से इसने कुछ खाया नहीं है, तो ख़ानदानी ये बेकारी लगता है। तो ये लेस खाना है, तो ये मैं खाऊंगा, अकेले खाऊंगा, इस बुखड़ को नहीं देना। ज़रा इधर का इलाका विजिट कर रहे हैं, तो देखें ये सड़क के हालात देखें, गरीब गरीब लोग हैं ये सब के सब। तो देखें, ये हम जा रहे हैं, तो यहाँ के रोड के हालात ज़्यादा सही नहीं है। साथ में यहाँ पे कदीमी कब्रिस्तान है, वहाँ पे चलते हैं, वहाँ का ज़रा व्यू चेक करते हैं साथ के एरिए का। सोना ढूंढते हैं, यहाँ पे सोना बड़ा पड़ा है, तो आप भी यहाँ पे सोना तलाश करें, अमीर बने, करोड़पति बने। शायद अनवर जैसे कहते हैं ना, गरीबो काम करो काम, तो आप काम करें और कामयाब। बैक साइड पे खड़ा है ये कायजाम का भट्ठा, जो कि कायजाम यहाँ पे किसी को ठेके पे दे गए हैं।
اگر آپ نے بھی لینا ہو تو یہاں کے ٹھیکیدار سے رابطہ کریں. اور میرے ساتھ یہ 2 پیارے پیارے بچے بیٹھے ہیں, ان کو بھی دیکھیں. اگر آپ میں کسی کو یہ بچے پسند آئے ہیں تو یہ میں TCS کر سکتا ہوں. ان کے ماں باپ ان سے تنگ ہیں تو انہوں نے ماں باپ کا پیسہ حرام کیا ہوا ہے. تو یہ ساتھ میں کپاس ہے اور کپاس کے پودے لگے ہوئے ہیں بچے. تو یہ دیکھیں یہ بیل آ رہا ہے, بیل گاڑی. تو یہ بھائی سلام دعا کر رہے تھے, جان تو نہ پہچان میں تیرا مہمان. गजब बेइज्जती है. تو یہ روڈ کی خستہ حالی کوئی زیادہ ہے. اور یہاں کے یہ ان کے لوگوں کی باتیں سن لیں تو یہ یہاں کے رئیس اعظم ہیں غریب لوگوں سے. یہ بچے نے وہ بھی پہنے, نہ چڈی پہنی ہوئی ہے نہ کچھ. ان کے گھر والے ان کو آزاد چھوڑ دیتے ہیں. یہ معاشرے کو خراب کر رہے ہیں. अच्छा हमको सिखा रिया है. اب میں جا رہا ہوں سی پیک جو کہ یہاں سے گزر رہا ہے. تو آپ میری شکل دیکھ دیکھ کے بور ہو رہے ہوں گے. تو صحیح پکڑے ہیں. چلو آپ کو ساتھ کا علاقے کا ویو دکھاتا ہوں. کا پیٹرول کم ہو رہا ہے تو یہ 7 اوپر سی پیک پہ یہ جا رہے ہیں ٹرالے. تو ارادہ ایسا ہے کہ بندہ ایک آدھ دن کو ذرا روک لے, بھائی آدھا لیٹر پیٹرول دے دو. بائک میں نہیں ہے, کیا پتہ دیتے ہیں یا نہیں دیتے. تو ساتھ میں یہ باڑ لگی ہوئی ہیں جن کو ہم کراس کر کے اوپر نہیں جا سکتے کیونکہ یہ بالکل بند ہیں اور دھار ان کی تیز ہے. یہ ہم نے ادھر سٹاپ کیا ادھر اس ایریے میں. تو یہ ایریا نہیں پتہ کیا ہے. تو ادھر کیونکہ ہماری اپنی موٹر لگی ہوئی ہے پانی والی, یہ ہماری اپنی ہے. تو یہ ساتھ میں چرسی کھڑا ہے, نیند سے اٹھا ہے. تو میرے دادے کا نام حاجی محمد شریف. کیوں کس لیے پوچھ رہا ہے تو نے کوئی رشتہ دینا ہے دادے میرے کو. تو یہ ہم چلتے ہیں ادھر. یہ پانی والی موٹر لگی ہوئی ہے. یہ کپاس کی کنڈیشن دیکھیں, میں نے شاید پہلے بھی دکھائی ہوگی آپ کو. یہ ابھی کپاس کے دانے نا تھوڑے تھوڑے مطلب ہو رہے ہیں. یہ دیکھیں کپاس بھی لگی ہوئی ہے. دل کر رہا ہے کہ بندہ نا یہیں سے اس کو نا چن کے بیچا ہے, ذرا 1-2 من ذرا بیچنے کے بعد ایک اچھی پارٹی ہو جائے گی. تو یہ موٹر دیکھیں لگی ہوئی ہے, اپنی موٹر ہے, کسی اور کی نہیں ہے. تو یہ فی الحال کیونکہ بند پڑی ہے, ساتھ میں نہ ہی کوئی بجلی کے دودھ رہا تک نہ کھمبے ہیں نہ کچھ ہے, اس وجہ سے بند ہے. پیک کی پل ہے, کافی بڑی پل ہے. تو اس کو ہم ویسے ادھر آئے نہیں تو اس سائڈ پہ تھے تو میں نے کہا چلو تھوڑا سا ولاگ بنا لیں, اچھا ویو آ رہا تھا. تو یہ ذرا کھڑا تھا بکریوں کا ریوڑ. تو میں نے کہا چلو ذرا اس کو بھی تھوڑا سا شامل کر لیتے ہیں. یہ کچا ایریا ہے تو ساتھ میں یہ چھوٹی نہر بھی چل رہی ہے چھوٹی سی. تو شاید میرے 1-2 پہلے ولاگ بلکہ ایک ہی بنایا ولاگ, اس میں یہ نہر تھی چھوٹی سی. تو دیکھیں یہ روڈ کافی زیادہ ہی اس پہ دھول مٹی ہے. مین مٹی ٹھیک کی ہوئی ہے یہاں پہ نا. روڈ تو ہے نہیں, بس دستی بنایا ہوا ہے, عوام نے جگاڑ لگایا ہوا ہے. یہ موٹر چل رہی ہے سامنے دیکھیں مسجد کی بیک سائڈ پہ. تو گرمی زور کی ہے. یہ آس پاس کا ویو دیکھیں. تو ابھی چلتے ہیں ادھر. یہ دیکھیں میرے خیال میں سانپ تھا تو میں پیچھے نہیں جا سکتا, نہیں تو میں آپ کو ضرور دکھاتا. بلکہ چلتے ہیں ذرا دیکھتے ہیں. میرے خیال میں یہ وہی جگہ ہے جہاں پہ میں نے ابھی کچھ دیکھا تھا. میرے خیال میں سانپ تھا یا کچھ اور تھا, لگتا ہے ذرا سائڈ بھی ہو گیا جو چیز بھی تھی. تو میں دوبارہ بیک سائڈ پہ آیا تھا, مجھے ملی نہیں ہے یہاں پہ, کچھ نظر ہی نہیں آیا. تو میں نے دیکھا تھا اس وقت میرے خیال میں کچھ نہ کچھ تھا صحیح یہاں پہ. تو چلو مس ہو گیا پھر کبھی. مرنا تیرے کو ڈر نہیں لگتا. تو فائنلی میں پہنچا ہوں اپنی کپاس کی فصل پر. تو یہ بھائی دیکھنا نشانی پرانی کوٹھی گھڑی ہے, ٹھیک ہے. جس نے بکنگ کرانی ہے کرا سکتا ہے. ابھی تک خالی پڑی ہے. آپ لوگوں نے مجھے لگتا ہے آپ نے لی نہیں ہے. یہ پیچھے کیا دن کے 2 بٹے کٹھے کھڑے ہیں تو ہیں تھوڑے سے فاصلے پہ, نہیں تو میں چل کے آپ کو دکھاتا. تو ابھی ہم انٹر ہو رہے ہیں, انٹر ہماری انٹری دیکھیں. تو یہ وہی قبرستان ہے جو ہماری زمین کے ساتھ ہی ہے, قبرستان. یہاں پہ آج کپاس کی چنائی ہو رہی ہے تو ادھر چلتے ہیں. وہ دادا جی کھڑے ہیں سائڈ پہ, تو میں ادھر بائک روک دیتا ہوں اور ادھر چلتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. تو یہ میں اپنی کپاس کی فصل پہنچ چکا ہوں. تو یہاں پہ کپاس کی چنائی ہو رہی ہے. تو دادا ابو کھڑے تھے تو انہوں نے کہا کہ یار یہ ادھر تھوڑی سی کپاس پڑی ہوگی, اس کو اٹھاؤ گے نا.
تو باقی جہاں پہ کپاس پڑی ہے وہاں پہ رکھ دو. جب ہمارے گھر والوں کو کام کرانا تو کہتے ہیں ہمارا شیر پتر ہے جوان، یہ سب کام کر لے گا، یعنی یہ اٹھا لے گا، یعنی میں اٹھا لوں گا یہ. مگر جب یہ شادی کی بات آتی ہے تو پھر تو کہتے ہیں ہمارا بچہ ہے. سمجھ رہے ہو آپ؟ سمجھ رہے ہو؟ تو آپ سمجھ رہے ہیں میری کنڈیشن. میں ویسے مذاق کر رہا ہوں، سیریس مت لینا اس جوک پہ. لو جی، مجھ جیسا ہڈ حرام بھی کام کرتے ہوئے آج تو وزن زیادہ نہیں ہے، 10-15 کلو ہوگا جیسے تھا بس اس کا. تو اس کو اٹھا کے ادھر رکھنا ہے جہاں پہ دوسری کپاس پڑی ہے. تو میں ابھی جا رہا ہوں اس کو اٹھا کر، ایک ہاتھ سے ویڈیو بنا رہا ہوں اور ایک ہاتھ سے اٹھایا ہوا ہے. ویسے وزن زیادہ کمر پہ ہے. تو پیچھے میں دیکھیں داتا ابو کھڑے ہیں، ڈنڈا اٹھائے نہیں بلکہ ویسے کھڑے ہیں. تو ہاں بھائی دوستو، آؤ ذرا کام بھی کروا لو. ہڈ حرام ہو، کھا پی کے سوئے رہتے ہو. ہم معلوم ہے تیرے باپ کو مت سکھا، چل. تو یہ رکشہ آیا ہوا ہے، میں رکشے پہ یہ رکھوں گا. تو 2-4 من رکھ کے مطلب رکشے پہ ادھر سائڈ پہ جگہ بنی ہوئی ہے، ادھر رکھیں گے کپاس. تو میں کیونکہ اتنا کام نہیں کرتا، مجھے سانس تم سے نہ ہو پائے گا. زیادہ چڑھ گئی ہے. اتنی زیادہ کپاس بھی نہیں ہے، ہوگی کوئی 1 من ہوگی. ہے کیونکہ میں بھی آپ کی طرح ہڈ حرام ہوں، کوئی کام تو کرتا نہیں ہوں. سانس چڑھ گیا بہت. اسی کے ساتھ آج کی مزدوری یہیں ختم کرتے ہیں. اگر تمہیں ویڈیو پسند آئی تو لائک مارو یار. مجھے نہیں پتا، مجھے 2 ملین لائکس چاہیے، کیسے نہ کیسے کر کے مجھے چاہیے. اتنا جھلا میں کبھی نہیں ہوں گا اپنی پوری زندگی میں جتنا اس میں جھلا ہوں. مجھے چاہیے ہی چاہیے. تو لائک مارو، اور اگر تم لوگ نئے ہو تو سبسکرائب کرو. وہ جو لال والا بٹن ہے اس پہ پھوٹ پھینک کے مارو یا پھر موم بتی، مجھے نہیں پتا، بس کلک ہو جانا چاہیے. اب میں بھی جا رہا ہوں، مجھے پیسوں کے پیچھے بھاگنا ہے. بائے.